आज हम मौजूद हैं गुलशन बुलारी के चेयरमैन हैं क्योंकि हमारे उधर साथ। बुलारी एयर बेस बहुत बड़ा एयर बेस है। तो बहुत सारी एमिनिटीज़ पर हमने डिस्कस भी किया है, बहुत सारे सरप्राइजेस भी हैं। उधर हमने प्लान किया हुआ है कि हमने कैडेट को अलावा वोकेशनल सेंटर्स लेके आएंगे। कि कोई भी सोसाइटी बनती है उसके पीछे पूरी ब्रेनस्टॉर्मिंग होती है, पूरी टीम वो ये कि पाकिस्तान में सिर्फ इस टाइम बेघर होना एक मसला नहीं है, बेरोजगार होना भी मसला है। और इंशाल्लाह मुझे बड़ी उम्मीद है कि हम जब पाया तकमील तक हमारी सोसाइटी पहुंचेगी तो हम अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रईस जाहिद और आज एक बेहतरीन गैदरिंग है जी हमारी। और आज हम मौजूद हैं गुलशन बुलारी के चेयरमैन हैं हमारे साथ कर्नल हमाद साहब। इनकी दावत थी और आज की दावत में हमारे साथ काफ़ी हमारे अच्छे दोस्त भी हैं शामिल। एसएडअप से मोहम्मद अली हैं और एसोसिएट से मोहम्मद शुएब हैं और एक हमारे दोस्त जा चुके हैं नबीज़ अजीज़ साहब। हाँ, तो उनकी मसरूफियत गई। अच्छा, आज का इवेंट जो है या आज की जो गैदरिंग थी स्पेशली वो कर्नल साहब की तरफ से हमें इनवाइट किया गया था और कुछ डिस्कस करना था स्पेशली कि गुलशन बुलारी को कैसे मज़ीद बेहतर बना सकते हैं। यहाँ पे क्या क्या चीज़ें आने वाली हैं वो भी काफ़ी डिस्कशन हुई है, लेकिन मैं चाहूँगा कि अभी हम कर्नल साहब से कुछ सुने कि आप ब्रीफली अगर हमारे देखने वालों को बताएं कि गुलशन बुलारी में क्या क्या चीज़ें सर आने वाली हैं और जो जो चीज़ें अभी हमें डिस्कस हुई ज़रा उसको शॉर्टली कुछ पॉइंट्स में बता दें तो बहुत अच्छा हो जाएगा। रईस भाई और शुएब भाई और मोहम्मद अली भाई, हमारा प्लान तो आपके साथ पहले दिन से हमने शेयर किया हुआ है। हमने जो आज की गैदरिंग रखी थी आपसे इसलिए रखी थी ताकि एक आपसे इंटरेक्शन सेशन हमारा डेवलप हो और हम जो चीज़ें आजकल चल रही हैं हमारी उनके ऊपर हम डिस्कस करें। बिल्कुल। तो हमने जो आपसे डिस्कस किया है कि हमने अपने एरिया को डेवलप करना स्टार्ट अभी जनवरी के मिड से हम इंशाअल्लाह स्टार्ट करेंगे और हमने जो आपसे डिस्कस किया है कि उसमें क्या क्या इवेंट्स या क्या क्या चीज़ें हम लेके आएंगे उसके मुताबिक हम आपके साथ डिस्कस कर रहे थे। उधर हमने प्लान किया हुआ है कि हमने कैडेट कॉलेज और इस तरह की चीज़ें लेके आएंगे, उसके अलावा वोकेशनल सेंटर्स लेके आएंगे ताकि जो लोग उस एरिए में आबाद हों उनको हम इस तरह ट्रेन कर सकें ताकि अगर वो अनपढ़ और उनके पास तालीमी काबिलियत नहीं भी है तो हम ऐसी उनको एक्सपर्टीज़ दे सकें जो किसी भी जगह पे जाके वो अपना रोज़गार तलाश कर सकें। क्योंकि उधर बुलारी एयर बेस बहुत बड़ा एयर बेस है, वहाँ पे हमने उनके साथ लोगों के साथ जुड़ने के बाद अब लोगों को रोज़गार प्रोवाइड करेंगे। जैसे जो वोकेशनल सेंटर से लोग फारिगुल तहसील होंगे तो उनको एयर बेस के अंदर और बाहर और जो जो उनके पास हुनर होगा उसके रिगार्डिंग उनको जॉब भी अवेलेबल होगी। कैडेट कॉलेज उधर लाने का हमारा मकसद ये है कि उधर कैडेट कॉलेज लेके आएंगे ताकि जो लोग उधर आबाद हों उनको हम ऐसी तालीम दे सकें जो उनके फ्यूचर में काम आ सके और बड़े अच्छे लेवल की जाके हाँ, उनको तालीम तरबियत मिल सके। बिल्कुल। और उनको हम ऐसी तालीम होगी कि जब कल को वो अगर फोर्सेस में भी आना चाहे तो उसमें उनको मददगार साबित हो। ज़बरदस्त। तो इस तरह की चीज़ें हम उधर लेके आने का प्लान है हमारा। बिल्कुल सर, यही चीज़ें स्पेशली बहुत मोटिवेट करती हैं हमें भी और ये डेडिकेशन आपकी माशाल्लाह से नज़र भी आती है। जिस तरीके से आप गुलशन बुलारी को लेके सीरियस भी हैं और हम काफ़ी देर से तकरीबन 2-2.5 घंटे से हमारी मीटिंग चल रही है और हम चीज़ें डिस्कस कर रहे हैं। तो इसका अगर एक लुब्बे लुबाब दें तो वो यही है, एट द एंड पॉइंट यही आता है कि गुलशन बुलारी को हम बेहतर से बेहतर कैसे बना सकते हैं। तो ये सर आपकी डेडिकेशन ही है। बाकियों मौका दूंगा हमारे साथ क्योंकि शुएब भाई भी हैं, अली भाई भी हैं, तो मैं इनको मौका दूंगा कि ये भी ज़रा अपने ख्यालात का इजहार करें आज के। जी बिल्कुल रईस भाई, आपने बिल्कुल सही डेडिकेट किया और मैं इस पर बड़ा अप्रिशिएट भी करूँगा कर्नल साहब को कि उन्होंने स्पेशली अपनी रिहाइश गाह पर बुलाकर हमें ब्रीफ भी किया सोसाइटी के हवाले से और कुछ मुशावरत हमसे भी करी कि आप भी हमें मशवरा दें कि हम इसको बेहतर से बेहतरीन कैसे बना सकते हैं। तो बहुत सारी एमिनिटीज़ पर हमने डिस्कस भी किया है, बहुत सारे सरप्राइजेस भी हैं क्लाइंट्स के लिए और सोसाइटी को बेहतर से बेहतरीन कैसे बनाया जा सकता है इस पर एक लंबी डिस्कशन हुई है और बहुत सारी एमिनिटीज़ को हमने यूनिक आपके लिए प्लान किया है और मैं बड़ा इस पर शुक्रगुजार भी हूँ सर का कि इन्होंने इतना लंबा टाइम दिया हमारे को भी मीटिंग में और अपने प्लान्स इतनी डीपली हमारे साथ शेयर भी किए। तो इस पर अप्रिसिएशन सर की लाजिम बनती है और पर्सनली बुलाकर अपने घर पर हमारे साथ इतनी लंबी डिस्कशन भी की। आई थिंक अभी टाइम 12 और 1 बजने वाले हैं। इतने लंबे टाइम तक हमारे साथ इन्होंने मीटिंग करी और अपने सारे प्लान जितने भी हैं ऑफ़र्स के, डेवलपमेंट के
سوسائٹیز کے, ایمینٹیز کے, فیسلٹیز کے سارے ہمارے ساتھ ڈیپلی ڈسکس کیے, اور اس کو بہترین کیسے کرنا ہے یہ بھی ڈسکس کیا. تو مزید میں چاہوں گا علی صاحب آپ بھی تھوڑا اس پر رائے دیں. جی السلام علیکم. سب سے پہلے تو بھائی شکر گزار ہوں کہ میں آپ کرنل صاحب کو جو آپ نے بہت اچھا ڈنر دیا, اور گلشن بلاری جو ایک پروجیکٹ ہے یہ بالکل ایئر بیس کے ساتھ ہے, جیسے آپ کو ساری ڈیٹیل ہم نے پہلے بتائی. اور اس وقت میں صرف ایک بات کہوں گا, وہ یہ کہ کوئی بھی سوسائٹی بنتی ہے اس کے پیچھے پوری برین اسٹارمنگ ہوتی ہے, پوری ٹیم ہوتی ہے, اور ٹیم جب ایک ساتھ مل کے کام کرتی ہے ڈیفینیٹلی ایک اچھے آئیڈیاز آتے ہیں, اور اس کے بعد وہ امپلیمنٹیشن کی طرف جاتا ہے. تو کرنل صاحب نے جو چیزیں بتائی ہیں اس سے میں خود بہت مطمئن ہوا, اور چیزیں سمجھ میں آئی ہیں. اور ہمارے کلائنٹس کے لیے جو سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہم لوگ سوچتے ہیں وہ یہ سوچتے ہیں کہ صرف یہ نہیں سوچتے کہ بھائی پلاٹ ہے آپ نے خرید لیا اور کل کو آپ ڈیولپمنٹ ہوگی نہیں ہوگی, اس کی ذمہ داری جو ہے ہم لے کے اس کو آپ کو دیتے ہیں. تو کرنل صاحب سے جو ہم نے آج ڈسکشن کیا اسپیشلی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے کہ سوسائٹی میں وہ کس طرح آگے چل کے ڈیولپمنٹ کرائیں گے. ڈیولپمنٹ کے ساتھ ساتھ صرف روڈس اور لائنس کا کام نہیں ہوتا, اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہاں کیا کیا فیسلٹیز ہوں گی جو کہ ادر سوسائٹیز میں آپ کو نہیں ملیں گی, لائک ووکیشنل ٹریننگ سینٹر, اسکولس, اور ایسی چیزیں بنا کے دیں گے وہاں پہ کہ جو لوگ اس وقت سندھ کی اسپیشلی سندھ کی عوام جو اس وقت یہاں پر مزدوری کر رہی ہے اور یا اتنی تعلیم یافتہ نہیں ہے, ان کے لیے وہ ٹریننگز دیں کہ وہ کسی بھی فیلڈ میں جا کے اپنا کام کر سکیں اور بہترین روزگار کمائیں, اور ساتھ میں ایک اچھی سوسائٹی میں اپنا گھر بنائیں. تو تھینک یو سو مچ کرنل صاحب, آپ نے اپنا ٹائم دیا. اور لٹرلی ریحان بھائی, کرنل صاحب, آپ سب پوری ٹیم, ہم لوگ جہاں بیٹھے ہیں اس وقت ہم صرف اس لیے نہیں بیٹھے کہ لائک وی آر ورکنگ آن اے سوسائٹی. ہمارا جو مین مقصد ہے نا, جو ہمارے کلائنٹس ہم سے ڈیمانڈ کرتے ہیں ہمارے فیسز پہ, وہ یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ اگر علی صاحب کہیں جا رہے ہیں, رئیس صاحب کہیں کھڑے ہوئے ہیں, یا شعیب بھائی کہیں کھڑے ہوئے ہیں, تو یہ کوئی اوتھینٹک چیز دے رہے ہوں گے. تو اس وقت جو ہماری میٹنگ کا مقصد تھا وہ یہ تھا کہ ہم اپنے آپ کو پہلے منائیں کہ ہمیں یہ پلاٹ لینا ہے اپنے لیے نہیں, پھر ہم آپ کو بیچیں. تو تھینک یو سو مچ, ایک بہت اچھا میٹ اپ رہا, اور انشاءاللہ یہ آگے ہم کرتے رہیں گے اور چیزیں چلتی ہیں. جی رہی. تھینک یو سو مچ علی بھائی. اچھا, ایک چیز جو آج کی میٹنگ سے ہمیں سمجھ آئی وہ یہ کہ جو کرنل صاحب کا ویژن ہے اور پوری ان کی ٹیم کا ویژن ہے وہ یہ کہ پاکستان میں صرف اس ٹائم بے گھر ہونا ایک مسئلہ نہیں ہے, بے روزگار ہونا بھی مسئلہ ہے. تو دونوں مسئلوں کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں کہ یہاں پہ صرف گھر نہیں دینا, جو لوگ یہاں آ کے رہائش کریں گے ان کو پروڈکٹیو بھی بنانا ہے, اور ان کو وہ ہنر بھی دینا ہے کہ وہ وہاں آ کے روزگار کما سکیں. اور آج کل آپ کو پتہ ہے کہ انسان اگر قابل ہو تو وہ گھر میں بیٹھ کے بھی کما سکتا ہے. آج کل دنیا اس لیول پہ چلے گی, اور انشاءاللہ 5-10 سالوں مزید آگے چلی جائے گی. تو بہت سارے لوگوں کو صرف اسکل آنی چاہیے, اسکل ان کے پاس ہوگی تو وہ خود ہی اپنے لیے بہت اچھے کاروبار بھی جنریٹ کر لیں گے گھر بیٹھے, اور بہت اچھا کما بھی لیں گے. تو یہ سر سب سے بڑا شکریہ تو آپ کا کریں گے کہ آپ نے ہمیں بھی ایز اے اسٹیک ہولڈر اپنے ساتھ جوڑا, اور ہم نے بھی کافی چیزیں فیڈ بیک میں دی ہیں سر کو, تو وہ بھی انہوں نے کافی اپریشیٹ بھی کی ہیں وہ چیزیں, اور انشاءاللہ وہ آنے والے دنوں میں ریپلیکیٹ بھی ہوں گی سائڈ پہ. لیکن بہت بہت شکریہ سر آپ کا. ہم چاہیں گے کہ اس کو ذرا دیکھیں, سب سے پہلے تو میں آپ لوگوں کا شکر گزار ہوں, رئیس بھائی, محمد علی بھائی, تھینک یو سر, شعیب بھائی, نوید رضا جو ابھی جا چکے ہیں, اور نیر بھائی صاحب بھی بالکل, نیر رضا بھائی, آپ سب کا, کیونکہ آپ کی محنت سے یہ ہمارا پروجیکٹ ڈیولپ ہوگا, اور آپ کی ہر لیول پہ ہمیں معاونت رہے گی تو ہم انشاءاللہ بہتر سے بہتر سوسائٹی کو بنائیں گے. یہ آپ کی جو ٹیم ہے جو ہمارے ساتھ جڑی ہے, ہم ایک فیملی کی طرح چلیں گے, اور انشاءاللہ مجھے بڑی امید ہے کہ ہم جب پایا تکمیل تک ہماری سوسائٹی پہنچے گی تو ہم سارے اکٹھے اس کو اپریشیٹ بھی کریں گے, اور اس کا ہم وہ بھی منائیں گے کہ جیسے ہم نے ایک سوسائٹی کو ڈیولپ کر دیا. یہ ساری کی ساری سوسائٹی, آپ جو میرے پارٹنرز ہیں, جو مارکیٹنگ پارٹنرز ہیں, یہ میرے فیملی کا حصہ ہیں, اور جو میری اپنی پرسنل ٹیم ہے بلڈرز کی وہ, اور میرے مارکیٹنگ پارٹنر جو آپ لوگ ہیں, ان کے ساتھ مل کے ہم نے اس کو ایک نیا شہر آباد کرنا ہے. انشاءاللہ یہ صرف سوسائٹی نہیں ہوگی, یہ ایک شہر آباد کریں گے جس میں لوگ رہیں گے بھی اور لوگوں کو روزگار کے مواقع بھی میسر ہوں گے. ہم صرف اور صرف لوگوں کو بسائیں گے نہیں, لوگوں کو روزگار بھی پرووائڈ کریں گے. جو ادھر رہیں وہ ادھر ہی ان کو روزگار ملے تاکہ وہ اپنے بیوی بچوں کے پیٹ پال سکیں. تھینک یو ویری مچ, اٹ واز اے نائس انٹریکشن, اور ہم لوگوں نے بڑا ایک دوسرے سے سیکھا, اور انشاءاللہ تعالی ہم کنٹینیو رکھیں گے کہ ونس اے منتھ اور ٹوائس فورٹ نائٹلی
ہم ملتے رہیں اور آپس میں ڈسکس کرتے رہیں انشاءاللہ سر. اور بہتر سے بہتر کی طرف جائیں ہم. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو سو مچ.